وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن الأنصار قالت للنبي صلى الله عليه وسلم اقسم بيننا وبين إخواننا النخيل، قال لا، فقالوا تكفون المؤونة ونشرككم في الثمرة، قالوا سمعنا وأطعنا. یہ ایک حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ جب حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو بہت بڑی تعداد تھی مہاجرین کی، جو ہجرت کر کے مدینہ منورہ میں جا کر آباد ہوئی، اور یہ حضرات مہاجرین ان میں سے بہت سے وہ تھے کہ جن کی مکہ مکرمہ میں اپنی زمینیں تھیں، جائیدادیں تھیں، تجارتیں تھیں، مال دولت بھی تھا، لیکن کفار مکہ کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر اور اللہ جل جلالہ کے حکم کی اطاعت میں ان حضرات نے اپنے وطن کو چھوڑا، ہجرت کی اور مدینہ منورہ جا کر آباد ہوئے. تو وہاں نہ ان کی کوئی زمین تھی، نہ کوئی جائیداد تھی، نہ کوئی تجارت تھی، نہ کوئی روپیہ پیسہ تھا. تو جو حضرات مدینہ منورہ کے باشندے تھے، جنہیں انصار کہا جاتا ہے، انصار اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ انصار کے معنی ہے مدد کرنے والے، تو انہوں نے مہاجرین کی مدد کی تھی. اور ایسی غیر معمولی ایثار، ایسے غیر معمولی ایثار کا معاملہ فرمایا جو شاید تاریخ میں کسی اور قوم نے کبھی کسی دوسروں کے ساتھ ایسا ایثار نہ کیا جیسا حضرات انصار نے مہاجرین کے لیے کیا. تو اسی دوران ایک مرتبہ انصار حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ہمارے کھجور کے باغات ہیں مدینہ منورہ کے ارد گرد، اور ہمیں ان سے آمدنی ہوتی ہے، تو آپ ایسا کیجئے کہ جتنے کھجور کے باغات ہیں یہ سب ہمارے اور ہمارے مہاجر بھائیوں کے درمیان تقسیم کر دیجئے، آدھے آدھے، کہ باغ کا آدھا حصہ ہمیں مالک کا ہو اور آدھا کسی اور مہاجر صحابی کا ہو. اس طرح تقسیم فرما دیجئے تاکہ ہمارے مہاجر بھائیوں کی بھی یہاں پر زمین جائیداد ہو جائے. یہ پیشکش کی حضرات انصار نے مہاجرین کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ، اور ہوا یہ تھا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام مہاجرین اور انصار کے درمیان مواخات قائم کر دی، یعنی ہر ایک مہاجر کو کسی انصاری کا بھائی بنا دیا تھا. یہ تمہارے بھائی ہیں، یہ تمہارے بھائی ہیں، یہ تمہارے بھائی ہیں. تو پہلے دوسری روایات میں آتا ہے کہ پہلے ان انصار نے میں سے ہر ایک نے جس مہاجر کو حضور نے ان کا بھائی بنایا تھا اس کو خود پیش کر دیا اور یہ کہا کہ میری جتنی املاک ہیں، چاہے وہ زمین ہو، جائیداد ہو، گھر ہو، تجارت ہو، کچھ بھی ہو، اس کا آدھا حصہ تم لے لو
और आधा मेरा रहेगा, पहले उनको पेश करें। यहां तक के हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु जो मशहूर अशरा मुबशरा में से हैं, बड़े सहाबी हैं, उनकी मुआखात हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कायम कर दी थी एक अंसारी सहाबी थे साद इब्न रबी रजी अल्लाह तआला अन्हु उनके साथ। तो हदीस में आता है कि साद इब्न रबी ने कहा कि आप मेरे भाई हो गए हैं और मुझे इसमें बड़ी खुशी होगी कि तमाम जितने भी मेरी अमलाक हैं उन सब में आधा आधा हिस्सा आप कर लें। यहां तक कि ये कह दिया कि मेरी दो बीवियां हैं तो इनमें से जिसको आप चाहें उसको मैं तलाक दे दूं और वो आप उनसे निकाह करें। ये पेशकश इंतखाब भी अपने ऊपर नहीं रखा, उन पर छोड़ा कि दोनों में से जो आप पसंद करें मैं उनको तलाक दे दूं और आप फिर उनसे निकाह कर लें। हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला ने जवाब में कहा कि अल्लाह ताला आपके तमाम अमलाक में बरकत अता फरमाए, तो मैं आपकी ये पेशकश बड़ी मोहब्बत की पेशकश है, लेकिन मैं ये चाहता हूं कि आप मुझे बाजार का रास्ता बता दें और मैं बाजार में जाकर खुद अपने हाथ से मेहनत करके कुछ कमाऊं और उसको वो अपना जरिया रोजगार बना। अल्लाह तो ये पेशकश उन्होंने कबूल या कबूल नहीं की, शुक्रिया के साथ हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने फरमा दिया कि मुझे बस बाजार का पता बता दीजिए। बाजार गए जाकर फिर अपना तजारत शुरू की वहां पर। तो जब इंफरादी तौर पर ये हजरात नहीं माने तो सब अंसार मिलकर हुजूर अकदस रसूल की खिदमत में आ गए और आकर अर्ज किया कि या रसूलल्लाह हम अपने जाती तौर पर तो दरख्वास्त कर चुके हैं अपने भाइयों से लेकिन इन्होंने नहीं कबूल किया, अब आप कर दीजिए यह काम कि हमारे सारे नखलिस्तान जितने हैं खजूर के बागात वो हमारे भाइयों के दरमियान तकसीम फरमा दी। हुजूर अकदस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जवाब में फरमाया काल अल्लाह, फरमाया नहीं ये ऐसा नहीं होता। और ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत थी कि आप ये चाहते थे कि ऐसा ना हो कि अंसार इस वक्त बड़े हमदर्दी और मुआसात के जज्बे के तहत ये बात कह रहे हैं और महाजरीन अगर इसको कबूल कर लें तो ऐसा ना हो कि उनके दिल में अमल का जज्बा सुस्त पड़ जाए, काम करने का जज्बा सुस्त पड़ जाए। और एक मोमिन के लिए ये बात ठीक नहीं कि वो अपने हाथ पर हाथ रख के बैठ जाए और दूसरे के माल पर तकिया कर ले। तो आपने इस पेशकश को फरमाया कि नहीं ऐसा नहीं। तो जब देखा कि न तो वो मानते हैं और न हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल फरमाया तो उन्होंने कहा कि अच्छा सर या रसूलल्लाह एक और हम तजवीज पेश करते हैं, आप उसको कबूल फरमा लीजिए और महाजरीन से कह दीजिए तो वो उसको कबूल कर लें। वो ये है कि हमारे जो बागात हैं वो हमारी मिल्कियत हैं तो इन हजरात से कह दीजिए कि वो बागात में काम किया करें, हमारे बागात पानी दिया करें उसको। और जैसा कि आदमी अपने खेत की अपने बाग की देखभाल करता है तो ये हजरात वो जाकर देखभाल करें और जो कुछ फल आया करेगा फिर वो हम आपस में तकसीम कर लिया करें। तो फिर इनको जो फल मिलेगा वो इनकी अपने मेहनत का मिलेगा, तो ये मेहनत करेंगे और वहां पर बागात के अंदर काम करेंगे, पानी देंगे, उसका आबियारी करेंगे और जो कुछ भी उसकी खिदमत होती है वो करेंगे। तो इनको फिर यह ख्याल नहीं होगा कि हमें मुफ्त में पैसे मिल रहे हैं या मुफ्त में फल मिल रहा है, ये इनकी मेहनत का समरा होगा। तो आप इनको ऐसा कर दीजिए कि ये मेहनत करें और मेहनत करने के बाद जो फल आएगा वो हम आपस में तकसीम कर लिया करेंगे आधे आधे। हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसारी सहाबा की ये पेशकश मुहाजिरीन से जिक्र की और फरमाया कि भाई तुम्हारे भाई ये पेशकश कर रहे हैं कि इस तरह कर लिया करो। तो उस पर
महाजिद साहब ने फरमाया समय ना वातान, क्या हमें यह हमें मंजूर है, यह हम इसके ऊपर अमल करेंगे, क्या हम इनके बागात में जाकर काम करें और काम करने के बाद जो फल आएगा वह हम आपस में तकसीम कर लिया करें, जैसे बटाई का मामला होता है उस तरह का मामला तय कर लिया। यहां तो इस हदीस में इतना ही मजकूर है, एक और हदीस में यह आया है कि जब यह मामला तय पा गया और हुजूर अकदस रसूल ने भी मंजूर फरमा लिया, साहबे किराम ने भी मंजूर कर लिया कि हम इनके बागात में जाकर काम करेंगे, साहबे अंसार भी खुश हो गए, साहबे किराम भी खुश हो गए, महाजरीन भी खुश हो गए। अब कुछ दिनों के बाद बाज महाजरीन हुजूर अकदस रसूल अल्लाह की खिदमत में हाजिर हुए और आकर अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, बात तो यह तय हुई थी कि हम इनके बागात की देखभाल किया करेंगे और उसमें मेहनत किया करेंगे, जिसका मतलब यह था कि ये लोग घर बैठे और हम उसमें काम करें और फिर जब फल आएगा तो हम आधा आध तकसीम करेंगे, क्योंकि जमीन इनकी है और मेहनत हमारी है तो आधा आधा तकसीम करने में कोई मुजायका नहीं था। लेकिन अब जब हम गए यहां इनके बागात में काम करने को और इनसे कहा कि आप आराम कीजिए, तो ये अंसारी साहब मानते नहीं, ये कहते नहीं हम भी काम करेंगे। तो ये बनसीब ये कि काम खुद भी करने के लिए मौजूद हैं, बल्कि साथ साथ बाद औकात हमें काम से थोड़ा बहुत काम हम करते हैं, फिर कहते बैठ जाओ आराम करो। तो अब नतीजा ये कि हमें तो काम बहुत कम करना पड़ता है और खुद ये ज्यादा काम करते हैं, और उसके नतीजे में ये हमारा ख्याल ये है कि ये अंसारी साहब जो हैं ये इस फिक्र में है कि जितना सवाब है सारा यही लूट लेगा। साहबे इकराम ने यह अर्ज किया कि ऐसा मालूम होता है कि ये इस फिक्र में है कि सारा सवाब यही लूट ले जाए, चुनाचे हमें कामों से रोकते हैं और खुद काम करते रहते हैं, तो जमीन भी इनकी काम भी इनका, और फिर कहते हैं कि अब फल आधा तुम्हारा और आधा हमारा। तो हुजूर अकरम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भाई बात यह है कि मामले की बात तो पहले तय हो गई और मामले की बात के लिहाज से काम तुम्हारा था और जमीन उनकी थी, लेकिन अब वो खुद अपनी खुश दिली से आकर काम करते हैं तो अब मेरे लिए इसको रोकना मुश्किल है, अब मेरे लिए उनको रोकना मुश्किल है, अब आप आपस में जिस तरह कर रहे हो उस तरीके से करते रहो और इंशाल्लाह अजर उनको भी मिलेगा और तुम्हें भी मिलेगा इंशाल्लाह। घबराओ नहीं, कोई किसी का अजर नहीं ले जाएगा, अजर उनको भी मिलेगा और तुमको भी मिलेगा इंशाल्लाह। तो ये वाकया है जो यहां पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत फरमाया है। मकसूद इसको लाने से यह है कि एक मोमिन का काम यह है कि वो अपने दूसरे मुसलमान भाई के लिए ईसार करे, सिर्फ इतनी बात नहीं कि उसको उसका हक दे दे, हक देना तो वाजिब है फर्ज, अगर कोई हक न देगा गर्दन पकड़ी जाएगी, गुनाहगार होगा, आखिरत का अजाब अपने गले में लेगा, वो तो हक देना तो वाजिब है ही, लेकिन साथ ही एक मोमिन का काम यह है कि वो दूसरे अपने मोमिन भाई के साथ ईसार से काम ले। ईसार के माना कि अपने ऊपर तरजीह दे उसको, ये चाहे कि इसको फायदा पहुंच जाए, चाहे मेरी याफ्त में मेरी आमदनी में कमी हो जाए लेकिन मेरा भाई खुश हो जाए और मेरे भाई को राहत पहुंच जाए। और अंसार की जिस सिफत को कुरान करीम ने बहुत एहतमाम के साथ जिक्र फरमाया है कुरान करीम में, दो, एक तो यह कि युहिब्बून मन हाजर इलैहिम, ये अंसार वो हैं कि जो इनके पास हिजरत करके आता है ये उससे मोहब्बत करते हैं। आज तो दुनिया बन गई है नेशनलिज्म की, तो नेशनलिज्म की दुनिया में
भाई हमारी कौम से बाहर का कोई आदमी अगर हमारे यहाँ आ गया है तो ये गैर आदमी है और हम हमारे हक हुकूक पर डाका डालेगा, हमारी रिज्क में रिज्क को बांटेगा। इस वास्ते उसके लिए लोग कहते हैं नहीं, हम नहीं आने देंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ऐसा दीन दिया कि जिसमें ये कौमियत नहीं है, बैन अल-अक़वामियत। जो भी मुसलमान है, किसी भी कौम का है, किसी भी नस्ल का है, किसी भी जबान का है, वो जब है तो हमारा भाई है। इस वास्ते उसमें और हमारे वतन में पैदा होने वाले में कोई फर्क नहीं। हमें उसके साथ भी वही मामला करना है जो अपने हकीकी भाई के साथ करना। चुनाचे अंसार ने यह करके दिखाया, युहिब्बूना मन हाजर इलैहि, कि जो उनकी तरफ हिजरत करके आता है अल्लाह की वजह से तो वो उससे मोहब्बत करते हैं, उससे मोहब्बत करते हैं। अल्लाह तो एक तो ये सिफत बयान फरमाई, दूसरी वयुसिरूना अला अनफुसिहिम वलव काना बिहिम खसासा, कि ये अपने ऊपर तरजीह देते हैं, इशार करते हैं, चाहे ये खुद तंगदस्ती का शिकार हो, खुद तंगदस्ती का शिकार हैं, घर में फाका है लेकिन खुद खान नहीं खाएंगे लेकिन अपने भाई मुहाजिर भाई को खिला देंगे। और ये आयत नाजिल हुई थी एक खास वाकये में जिसमें एक खानदान था, मुहाजिर खानदान, तो उसने उसके घर में अंसारी खानदान था, उसके घर में कुछ महाजिर आ गए मेहमान और घर में खाने को कुछ था नहीं, थोड़ा सा था, इतना था कि या तो वो मेहमान खा लें या खुद खा लें। अगर मेहमान के साथ बैठकर खाना खाएं तो पूरा ना पड़े, और सिर्फ मेहमान को खिलाएं और खुद ना खाएं तो मेहमान महसूस करे कि ये क्यों नहीं खा रहे। तो रात को बैठकर इन्होंने ये किया कि चिराग बुझा दिया, खाना रखा और चिराग बुझा दिया और कहा कि खाइए, मेहमानों को खिलाया और खुद हाथ ऊपर नीचे ले जाते रहे। देखने में ऐसा लग रहा था जैसे कि खा रहे हैं लेकिन खुद खा नहीं रहे थे। इस पर याद ना दिलती यू सुरू ना आला अनफुसिहिम वलव काना बिहिम खसासा, कि ये अपने ऊपर इशार करते हैं बावजूद इसके कि इनको तंगदस्ती की हालत हो, पकड़ो पाके की हालत हो, उस वक्त में भी इशार से काम लेते हैं। तो अंसारी साहबा की ये सिफत अल्लाह जल्ला जलालुहु को बड़ी पसंद आई। तो मोमिन से मतलूब सिर्फ हक की अदायगी नहीं बल्कि इशार, हक से कुछ ज्यादा दे दो साहिब हक को, चाहे तुम्हें थोड़ी ही तंगी तुर्सी बर्दाश्त करनी पड़े। ये तंगी तुर्सी तो यही रह जाएगी दुनिया में, लेकिन इसका जो अजर और सवाब अल्लाह जल्ला जलालुहु आखिरत में अता फरमाएंगे वो कहीं ज्यादा है, उसका कोई हद और हिसाब नहीं। तो हजरात अंसार ने यही काम किया इशार का, अल्लाह तबारक व तआला ने उनको बड़ा अजीब मकाम अता फरमाया इशार के बदले में। तो भाई मुसलमान का काम सिर्फ हक की अदायगी नहीं, इशार करना है। और यह हदीस जो आ गई यहां इस वक्त तो इशार वाली, तो दो वजह से यह बड़ी बरवक्त है। एक इस वजह से कि एक मरतबा फिर हमारे मुल्क में महाजरीन की आमद है अफगानिस्तान से, तो भाई उससे घबराने और उकताने की बात नहीं। जो हजरात साहब कराम ने जो अमल किया उसका नमूना सामने रखकर उनके साथ वैसा मामला करने की कोशिश करो, जितना हो सके उसके साथ उनका साथ तआवुन करो। एक तो इस लिहाज से यह बर वक्त है और दूसरे इस लिहाज से बर वक्त है कि महीना आ रहा है रमजान मुबारक। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको नसीब फरमाए, उसकी बरकतें भी नसीब फरमाए। और ये वक्त क्योंकि ये इतवार जो है रमजान से पहले का आखिरी इतवार है, तो इस वास्ते ख्याल था कि कुछ रमजान के बारे में भी अर्ज किया जाए। तो ये महीना जो है ये खास तौर पर ईसार का महीना। हदीस में फरमाया ये शहरुस सब्र व शहरुल मुवासात,
دو چیزیں خاص طور پر فرمائی. یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے اور مواسات کا مہینہ ہے. مواسات کا معنی ہے غم خاری، دوسرے کا غم کھانا، دوسرے کے ساتھ ہمدردی کرنا، اور ایثار اس کا ایک اہم فرض ہے. تو اس لحاظ سے بھی یہ مناسب ہے. تو بھائی اب چند باتیں اس رمضان کے بارے میں عرض کرنی ہے، کیونکہ یہ آخری اتوار ہے. اس کے بعد پھر انشاءاللہ اگلا اتوار اللہ نے چاہا رمضان میں ہوگا، اور رمضان میں یہ سلسلہ مجلس کا، عصر کے بعد کی مجلس کا موقوف رہتا ہے. البتہ میں یہاں جب ہوتا ہوں تو ظہر کے بعد روزانہ کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت بیان ہوا کرتا ہے. تو اس واسطے اب رمضان کے مہینے کے لیے تھوڑی سی تیاری کرنے کی ضرورت ہے، رمضان کی تیاری کرنے کی ضرورت ہے. اور رمضان کی تیاری کے معنی یہ نہیں ہے کہ راشن لا کے ڈالو، ہیں جی بیسن اور آٹے کی فکر کرو، یہ تو ہے ہی، ہوتا رہے گا تیاری انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ مومن کے رزق میں اس مہینے کے اندر اللہ تعالیٰ اضافہ فرمائے، یزاد فیہ رزق المومن، مومن کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے. اور کھلی آنکھوں مشاہدہ ہوتا ہے کہ غریب سے غریب آدمی کے دسترخوان پر اس مہینے میں رونق نظر آئے گی الحمدللہ. تو مومن کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے. تو یہ تیاری تو اللہ تعالیٰ ہر ایک مسلمان کو اس سے کرائی لیتا ہے، لیکن اصل تیاری رمضان کی یہ ہے کہ یہ مہینہ اس مقصد کے لیے گزارا جائے جس مقصد کے لیے اللہ نے یہ مہینہ بنایا. یہ مہینہ بنایا جس مقصد کے لیے، اس مقصد کی فکر کی جائے. یہ ہے تیاری اصل رمضان. اللہ کس لیے بنایا اللہ نے یہ مہینہ؟ نام تو آپ سب جانتے ہیں، مہینے کا ہے رمضان، ہے نا؟ اور یہ عربی کا لفظ ہے اصل میں رمضان. تو اس میں علماء کرام نے کلام کیا ہے کہ یہ وجہ تسمیہ کیا ہے، کہ نام رمضان کیوں رکھا اس مہینے. تو ایک وجہ اس کی جو بیان کی ہے اور وہی زیادہ راجح ہے، وہ یہ کہ رمضان یرمزو عربی زبان میں کہتے ہیں کسی چیز کو جھلسا دینا، آگ میں جلا دینا. تو رمضان کے معنی ہوئے کہ وہ مہینہ کہ جس میں گناہ کو اللہ تعالیٰ، گناہوں کو اللہ تعالیٰ جھلسا کر، جلا کر جھلسا دیتے ہیں. یہ مہینہ ایسا ہے جس میں مومن کے گناہ جل کر بھسم ہو جاتے ہیں. ترمز فیہ الذنوب، اس میں گناہوں کو جلا کر بھسم کر دیا جاتا ہے اللہ جل جلالہ کی طرف. تو مقصود کیا ہوا اس مہینے کا؟ مقصود ہوا گناہوں کو جلا دینا، بھسم کر دینا، اور گناہوں سے پاک صاف ہو جانا. یہ ہے مقصود. اور جب گناہوں سے آدمی پاک صاف ہو گیا تو پھر جو سب سے بڑا مرتبہ ہے انسانیت کا، جس کو تقویٰ کہتے ہیں، وہ حاصل ہو گیا. اسی لیے فرمایا قرآن کریم نے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسے جو پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، اور مقصد ان کا یہ ہے کہ تاکہ تم متقی بن جاؤ، تمہیں تقویٰ حاصل ہو جائے. تو اس میں اللہ جل جلالہ نے بتا دیا مقصود رمضان کا کیا ہے، تقویٰ کا حصول، تقویٰ حاصل کر. تو بات صرف یہ نہیں ہے رمضان کی کہ روزہ رکھ لیا دن میں اور رات میں تراویح پڑھ لی، بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی. جب صبح کو سحری کھا لی اور رات کو افطاری کر لی اور شراب کو پھر تراویح پڑھ لی اور اللہ اللہ خیر اللہ، بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی. در حقیقت یہ مہینہ
جو ہے یہ بنایا ہے اللہ تبارک و تعالی نے ایک تربیتی کورس کے طور پر، یہ ٹریننگ کورس ہے جس سے گزارا جا رہا ہے ہر مومن کو. اور وجہ اس سے گزارنے کی یہ ہے کہ سال کے 11 مہینے ہم اور آپ الحمدللہ اللہ جل جلالہ کی توفیق ہے کہ کچھ نہ کچھ نماز وغیرہ کی توفیق ہو جاتی ہے، کچھ نہ کچھ عبادت کی، 5 وقت نماز پڑھ لی، جیسی کیسی بھی پڑھی، اللہ کا کرم ہے، توفیق عطا فرما دی، کچھ ذکر تسبیح بھی کر لیا تھوڑا بہت، کچھ تلاوت بھی کر لی تھوڑی بہت، لیکن تناسب دیکھو 24 گھنٹے کے نظام الاوقات میں تو کتنا ہے؟ 24 گھنٹے ملے دن کے، رات اور دن کے، اس میں ذرا حساب لگاؤ کتنا وقت نماز کو دیا، کتنا تلاوت کو دیا، کتنا ذکر کو دیا، کتنا تسبیح کو دیا، ان عبادتوں کی طرف اگر دیکھو تو پورے 24 گھنٹے میں سب ملا کر 1 گھنٹہ بھی مشکل سے نہیں بنتا ہوگا جس میں عبادت کی. باقی جو 23 گھنٹے ہیں وہ کہیں میں سرو ہو رہے ہیں، دنیا کے کاروبار، کوئی تجارت میں، کوئی صنعت میں، کوئی مزدوری میں، کوئی ملازمت میں، کوئی زراعت میں، اس کام میں سرو ہو رہے ہیں زیادہ تر وقت. تو حالانکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ میں نے پیدا کیا انسان کو عبادت کرنے کے لیے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنات انسانوں کو پیدا کیا ہے صرف اس لیے تاکہ میری عبادت کریں. تو جو اصل مقصد تھا جس کے لیے انسان دنیا میں آیا تھا اس کو دیکھو تو کتنا دیا، 24 گھنٹے میں سے 1 گھنٹہ، اور 23 گھنٹے اس کام میں جو مقصد نہیں تھا زندگی، کھانا پینا تو مقصد نہیں تھا، کھانا کمانا یہ تو مقصد نہیں، 23 گھنٹے اس کام میں صرف ہو رہے ہیں، 1 گھنٹہ لے دے کے عبادت میں گزرا، خدا جانے وہ بھی کس حالت میں گزرا، دل سے، بے دلی سے، جی اس طرح پر کر کرا کے 5 وقت کی نماز پوری کر لی. تو عام 11 مہینے ہمارے اس طرح گزرتے ہیں. پھر وہ جو 23 گھنٹے ہیں دنیا کے کاروبار کے، اس میں بھی خدا جانے کہ کہاں جا کر، کہاں نظر بہک رہی ہے، کہاں زبان بہک رہی ہے، کہاں کان بہک رہے ہیں، کہاں انسان کی دل بہک رہا ہے، گناہوں کا ارتکاب بھی ہو رہا ہے، الحمد للہ، کبھی آنکھ کا گناہ ہو گیا، کبھی زبان کا گناہ ہو گیا، کبھی کان کا گناہ ہو گیا، ان کاموں میں بھی ابتلا ہوتا رہتا ہے. تو 1 گھنٹے کی عبادت ہے اور باقی 23 گھنٹے اس حالت میں گزر رہے ہیں کہ اس میں خطرہ ہے، نہ صرف یہ کہ عبادت نہیں ہو رہی بلکہ ساتھ ساتھ خطرہ ہے گناہوں میں مبتلا ہونے کا بھی. نتیجہ اس کا یہ ہے کہ 11 مہینے کی ساری قد و کاوش کے بعد ہمارے دل پر غفلت کا ایک پردہ پڑ جاتا ہے، الحمد للہ، غفلت کا ایک پردہ، ایک میل چڑھ جاتا ہے دل کے اوپر. جب دن رات صبح سے لے کے شام تک یہی فکر ہے کہ روٹی کہاں سے کھاؤں اور پیسے کہاں سے کماؤں اور زیادہ پیسے کہاں سے حاصل ہوں اور یہ اور وہ، تو سارا دن اسی چکر میں پھر رہا ہے، تو کیا ہوگا، ایک میل چڑھ گیا دل سے. یہ دل اللہ نے بنایا تھا اپنے لیے، یہ دل تو بنایا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی تجلی گاہ بننے کے لیے کہ اس دل میں اللہ کے سوا کوئی اور، کسی اور کا تسلط نہ ہو، یہ تو اللہ نے اپنے لیے بنایا. لیکن اس پر آ کے بیٹھ گئی دنیا، اس پر آ کے بیٹھ گیا مال کی محبت، اس پر آ کے بیٹھ گئی جاہ کی محبت، اس پر آ کر بیٹھ گیا تو گناہ معاف ہے، اور تراویح پابندی سے پڑھ لو تو گناہ معاف ہے، اور فلاں وقت میں دعا رد نہیں ہوتی، فلاں وقت میں دعا رد نہیں ہوتی، شیطان کو مقید کر دیا، باندھ دیا کہ اب تو لوگوں کو بہکائے گا نہیں اس مہینے کے اندر، کیونکہ اس مہینے میں میرے بندے
میرے مقرر کیے ہوئے تربیتی کورس سے گزر رہے ہیں، تربیتی کورس سے گزر رہے ہیں، لہذا اب اس مہینے کے اندر میں تجھ کو ان کے اوپر داؤ چلانے نہیں دوں گا، تیرا داؤ نہیں چلے گا. تو روک دیا اس زمانے میں، تاکہ یہ زمانہ بندے اس طرح گزارے کہ اس کے اندر اپنے میل کچیل کو صاف کر کے، اوور ہالنگ کر کے اپنی، اور پھر نئے سرے سے نئی زندگی شروع کرے عید کے دن. تو در حقیقت یہ عید جو ہے، عید کیا ہے؟ عید الفطر جو ہے یہ رمضان کے بعد کیا ہے؟ یہ خوشی اس بات کی ہے کہ جو میل کچیل چڑھ گیا تھا 11 مہینے میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ میل کچیل صاف ہو گیا، اب صاف ستھرے ہو گئے، اور گناہوں کا جو انبار لگ گیا تھا اللہ نے اس کو جھلسا دیا. اب مناؤ خوشی عید الفطر، خوشی کی دن، کہ آج یہ یوم الجائزہ ہے، یہ لیلۃ الجائزہ ہے، اس میں تمہیں خوشی عطا فرمائی جا رہی. تو اس واسطے مقصود ہوا اس مہینے کا کیا؟ تقویٰ کا حصول. بات تو یہ نہیں کہ بس روزہ رکھ لیا اور ختم ہو گئی، نہیں، یہ تقویٰ کی تربیت کا مہینہ ہے. اسی لیے فرمایا گیا شاہ رخ صبر، یہ صبر کا مہینہ ہے. صبر کے کیا معنی؟ صبر کے معنی ہے اپنے نفس کو روکنا. صبر کا لوگ اردو میں صبر صرف کہتے ہیں اس کو کہ کوئی مصیبت پیش آ جائے تو آدمی اس کے اوپر جزا فضا نہ کرے، گھبراہٹ کا اظہار نہ کرے، اس کو صبر سمجھتے ہیں لوگ. یہ صبر کا ایک چھوٹا سا جز ہے، لیکن قرآن کریم اور حدیث کی اصطلاح میں صبر بڑا وسیع مفہوم رکھتا ہے. صبر کے معنی کیا ہے؟ اپنے آپ کو روکنا. کہیں سے روکنا؟ ہر اس چیز سے روکنا جو اللہ تبارک و تعالی کی رضا کے، خوشنودی کے خلاف ہو، اس سے روکنا. تو اب اس کا ایک فرض یہ ہے کہ روزہ رکھا ہوا ہے تو روزہ رکھنے میں دل چاہ رہا ہے پانی پی لوں، پیاس میں پیاس لگ رہی ہے، لیکن میں نے اپنے نفس کو روک دیا کہ نہیں پیے گا، کیونکہ اللہ کا حکم نہیں. یہ کیا ہوا؟ صبر. دل چاہ رہا کھانا کھا لوں لیکن میں نے اپنے آپ کو روک دیا کیونکہ اللہ کا حکم نہیں ہے، یہ صبر. دل نہیں چاہ رہا کہ رات کو 20 رکعتوں کی لمبی تراویح پڑھوں، اکتاہٹ ہو رہی ہے، سستی آ رہی ہے، نیند آ رہی ہے، لیکن میں نے اپنا دلچارہ نفس لے جانا چاہتا ہے آرام کی طرف، سستی کی طرف، سونے کی طرف، نیند کی طرف، لیکن میں نے اپنے نفس کو اس طرف جانے سے روک لیا، اور روک کر کہا کہ نہیں تجھے یہی کرنا ہوگا. یہ کیا ہوا؟ صبر. یہ صبر یہ تو ہے، اور صبر یہ ہے کہ روزہ رکھ لیا، چلو بھائی رکھ لیا، اور صبر یہ ہے کہ روزہ رکھ لیا، چلو بھائی رکھ لیا، اب نفس کے اندر تقاضے پیدا ہو رہے ہیں گناہوں کے، آنکھ چاہ رہی ہے کہ لذت حاصل کرے ناجائز طریقے سے، زبان چاہ رہی ہے کہ فضول باتیں کر کے وقت گزاری کرے، زبان چاہ رہی ہے کہ جھوٹ بولے، غیبت کرے، لیکن میں نے اپنے آپ کو روک لیا. تو کیا ہوا یہ؟ یہ صبر. تو بھائی بات صرف یہ نہیں کہ کھانے سے رک گئے اور پینے سے رک گئے اور نفسانی خواہشات سے رک گئے، بلکہ جب تم نے حلال چیزوں کو چھوڑ دیا رمضان میں تو حرام چیزوں کو کیوں نہیں چھوڑ دے؟ یہ عجیب معاملہ ہوگا کہ ایک شخص جو ہے وہ کھانے کو چھوڑ رہا ہے، کھانا حلال تھا کہ حرام تھا؟ حلال تھا، اس کو چھوڑ دیا اللہ کے پاس. پینا حلال تھا کہ حرام تھا؟ حلال تھا، اس کو چھوڑ دیا. اس کو تو جو چیزیں عام دنوں میں حلال تھی وہ تو چھوڑ دی، اور جو عام چیزوں میں دنوں میں بھی حرام تھی، جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، کسی کا دل دکھانا، بد نظری کرنا، اس کو نہ چھوڑا. یہ کیسا روزہ ہوا کہ حلال چیزیں چھوڑ دی اور حرام نہ چھوڑ دی؟ علیہ وسلم تو وہ تو پھر روزہ صحیح
صحیح معنی میں وہ روزہ نہ ہوا جو اللہ جل جلالہ کو مطلوب ہے، جس کے نتیجے میں تقویٰ حاصل ہوتا ہے. تو رسول کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ فرمایا کہ یہ شہر الصبر ہے، صبر کا مہینہ ہے، تو اس کے معنی یہ ہے کہ اس میں مشق کرو اپنے نفس کو روکنے، کھانے پینے ہی سے نہیں بلکہ ہر گناہ سے، ہر ناجائز کام سے، ہر فضول کام، یہاں تک کہ فضولیات جو مباح ہیں لیکن کوئی خاص فائدہ نہیں، ان کو بھی چھوڑو. اگر یہ ٹریننگ کورس اس طرح گزار لیا ایک مہینے کا، تو رمضان کا صحیح مقصد حاصل ہوا، اور اس پر وعدہ ہے کہ انشاءاللہ تقویٰ تمہارے دلوں میں پیدا ہو کر رہے گا انشاءاللہ. اور یہ بھی وعدہ ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آپ نے فرمایا کہ من سلم لہ رمضان سلمت لہ السنہ، کہ جس کا رمضان سلامتی سے گزر گیا اس کا سال بھی سلامتی سے گزرے گا انشاءاللہ. یہ حضور کا وعدہ ہے. تو کم از کم اس میں تیاری جو ہے رمضان کی وہ کس طرح کرو؟ نمبر ایک تیاری اس بات کی کرو کہ یہ سمجھو کہ بھائی میں نے اس مہینے کے اندر روزہ صرف کھانے پینے کا نہیں رکھا بلکہ ہر قسم کے گناہ سے بچنے کا عزم صمیم کر لیا ہے. رمضان کے مہینے میں گناہ کے پاس نہیں جاؤں گا، آنکھ کسی غلط جگہ نہیں اٹھے گی، زبان سے کوئی غلط بات نہیں نکلے گی، جھوٹ غیبت دل آزاری نہیں ہوگی، رشوت اور ناجائز ذرائع آمدنی اس کے قریب نہیں پھٹکوں گا، دھوکہ دہی فریب دینا ان سے اپنے آپ کا بچاؤں گا. ایک مہینہ اس طرح گزارنا ہے کہ یہ ٹریننگ کورس ہے میرا. اور یہ ٹریننگ کورس ایسا ہے کہ آخر میں جا کے ڈگری ملے گی انشاءاللہ تقویٰ کی، لعلکم تتقون. جتنے کورس ہوتے ہیں تو بعد میں ایک ڈگری ملتی ہے کہ نہیں ملتی؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب تم یہ ٹریننگ کورس پورا کر لو گے تو تمہیں تقویٰ کی ڈگری ملے گی، لعلکم تتقون. اور یہ ڈگری وہ ہے کہ ساری ڈگریوں پر بالا دست، اس سے بڑی کوئی اور ڈگری. تو تیاری کس بات کی؟ تیاری اس بات کی کہ یہ مہینہ اس طرح گزارنا ہے کہ اس میں گناہوں سے مکمل اجتناب. پہلے سے اس کے لیے تیاری کر لو، دل اپنا پختہ کر لو. اور یہ اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک اپنے نظام الاوقات کو، رمضان کے نظام الاوقات کو پہلے سے ترتیب نہ دو. یہ دیکھو کہ اب رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، تو میں اپنی جو 11 مہینے میں جو میری مصروفیات ہوتی ہیں ان مصروفیات کو جتنا ہو سکے کم کر کے زیادہ وقت اس کا وہ عبادت میں خرچ کرنے کی کوشش کروں، زیادہ وقت عبادت میں کوشش کروں جتنی زیادہ سے زیادہ. اب بعض لوگ ہیں جو بیچارے ملازم پیشہ ہیں، مثلا جو تاجر ہیں اچھے ماشاءاللہ خوشحال ہیں، تو ان کے لیے زیادہ مشکل نہیں ہے کہ وہ زیادہ وقت نکال لیں اس میں. ملازم پیشہ آدمی کے لیے بیچارے کو مجبوری ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود جو ملازمت کا وقت ضروری ہے وہ گزارنے کے بعد کے جو اوقات ہیں تو ان کو زیادہ سے زیادہ خرچ کرنے کی کوشش کرو عبادت. سوچ لو کہ اس زمانے میں میل جول، ملاقاتیں، دعوتیں، تقریبات اور تعلقات عامہ، یہ سب بالائے طاق رکھ دیے گئے، ان میں سے کسی کی طرف نہیں جانا، نہ کوئی دعوت، نہ کوئی تقریب، نہ کوئی زیادہ میل جول، بس جو وقت ملے تو وہ اللہ کے ذکر میں، اللہ کی عبادت میں خرچ. کیا عبادت؟ سن لو. پہلی بات کہ جن نوافل کی عام دنوں میں توفیق نہیں ہوتی، کم از کم رمضان کے اندر ان کا اہتمام. تہجد کی عام دنوں میں موقع میں نہیں ملتا یا توفیق نہیں ہوتی، رمضان میں اہتمام کرو. اشراق، اوابین، چاشت کی نمازیں
جو عام دنوں کے اندر پڑھنے کا کی توفیق نہیں ہوتی، طے کر لو کہ رمضان کے مہینے میں کوئی دن اس سے خالی نہیں ہوگا انشاءاللہ. سحری میں اٹھتے ہی ہو کھانا کھانے کے لیے، ذرا پہلے اٹھ جاؤ اور اٹھ کے اس میں 8 رکعتیں تہجد کی پڑھ لو. عام دنوں میں موقع نہیں ملتا. یہ نعمت رات کی نماز کی نعمت اس کی بڑی نعمت ہے کہ کیا اس کے آگے کوئی نعمت ہوگی. عام دنوں میں نہیں ہو رہی توفیق تو رمضان میں اتمام کر لو کہ پہلی رات سے آخر شب تک، آخری رمضان کی رات تک تہجد قضا نہیں ہوگا انشاءاللہ. یہ طے کر لو. اور ایک بات اور بتا دوں، حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتا ہے تہجد کے بارے میں، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص تہجد کا عادی ہو، اس کے معمول میں تہجد داخل ہو، لیکن کسی روز آنکھ نہ کھلی، اس کی وجہ سے نہیں پڑھ سکا، تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ طلوع آفتاب سے لے کر ظہر کے وقت تک کا جو وقت ہے، اس روز وہ اس وقت میں اتنی ہی رکعتیں پڑھ لے گا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو بھی تہجد کا ثواب عطا کرے گا. بتاؤ رحمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی کہ بھائی یہ بندہ میرا عادی تھا، تہجد پڑھا کرتا تھا، اس کے معمول میں داخل تھا، لیکن آج اتفاق سے اس کی آنکھ نہیں کھلی، غیر اختیاری طور پر اسے چھوٹ گیا، تو بھائی ہم محروم نہیں کریں گے اس کو. دن میں پڑھ لے گا تو ایسے ہی سمجھیں گے جیسے رات میں پڑھا. تو ابھی سے طے کر لو کہ بھائی روزانہ پڑھیں گے، کسی دن فرض کرو اگر ایسا ہو گیا تو یہ مت سمجھو کہ محروم رہ گئے، ادھر پڑھ لو، دن کے وقت میں پڑھ لو، اس وقت میں زور سے پہلے پہلے اتنی ہی رکعتیں جتنی عادت ہے. تو تہجد، اسی طرح اشراق یعنی طلوع آفتاب کے بعد 2 رکعتیں یا 4 رکعتیں، اور چاشت وہ بھی 4 رکعتیں. چاشت کا مطلب یہ کہ ایسے وقت جیسے 9-10 بجے کا وقت ہوتا ہے، زوال سے پہلے پہلے کسی بھی وقت پڑھ کے یہ پڑھ لو. اور اوابین یعنی مغرب کے بعد 6 رکعتیں، یہ عام دنوں میں توفیق نہیں ہوتی، یہ سب پڑھ لو. تو نوافل کی کثرت، دوسرا تلاوت قرآن کریم کی کثرت. تلاوت عام دنوں میں کم ہوتی ہے، ان دنوں میں بڑھا دو مقدار، جتنی زیادہ سے زیادہ کوشش کرو کہ زیادہ وقت تلاوت میں گزرے. تسبیحات اور اذکار، دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور، تو ان کاموں میں صرف کرو اوقات کو. اور ساتھ میں یہ کہ جیسے میں نے کیا کہ گناہوں سے پرہیز کا اہتمام کرو، میل جول سے بچو، زیادہ میل جول اور مجلس آرائی اور دعوتوں اور تقریبات سے بچو ان دنوں میں. تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اس مہینے کا نور عطا فرمائے، اس کی برکات عطا فرمائے، اور آخر میں جب فارغ ہوں گے تو انشاءاللہ تعالی وہ تقویٰ کی شمع دل میں روشن ہوگی. یہ ہے تیاری. اس تیاری کے لیے نظام الاوقات پہلے سے بنا کہ بھائی اتنے وقت میں یہ کروں گا، اتنے وقت یہ کروں گا، اتنے وقت یہ کروں گا، اور فضولیات سے اجتناب کروں گا. یہ تیاری کر لو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، اس کا انعام ہے کہ اس مہینے کو صاحبان ایمان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عجیب و غریب برکات کا مہینہ بنایا ہے. تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کی برکت سے ہمیں بھی پاک صاف فرما دیں. اللہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رمضان کا مہینہ اپنی رضا کے مطابق انجام دینے کی توفیق. جب چاند دیکھو رمضان کا، تو ایک جو چاند دینے کی مصنون دعا ہوتی ہی ہے وہ پڑھ لو، اور ساتھ میں یہ دعا مانگ لو چاند کے وقت میں، اے اللہ یہ آپ کا مہینہ شروع ہو رہا ہے، یہ آپ کے برکتوں والا مہینہ شروع ہو رہا ہے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اس کے لمحے لمحے کو صحیح استعمال کرنے کی توفیق عطا کرو. اللہ ہی سے مانگ لو کہ اللہ اس کے لمحے لمحے کو اپنی رضا کے مطابق استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. یہ مانگ لو اللہ تبارک و تعالیٰ سے، پہلی ہی رات میں مانگ لو اللہ تعالیٰ سے.
کہ یا اللہ اس کا کوئی وقت ضائع نہ ہونے پائے اور اس کی برکات سے محرومی نہ ہونے پائے. یہ مانگ لو پہلی رات میں, جب مانگو گے اللہ تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ عطا فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ اس کا نور و برکت فرمائیں گے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.